इस साल सऊदी हुकूमत ने जिस उम्दगी और बेहतरीन इंतजामात के साथ दुनिया भर से आए हुए लाखों आज़मीन हज को हज की मेज़बानी की, वो काबिल तारीफ़ है। सरकारी पैकेज पे मैं गया हुआ था और हमेशा से, क्योंकि हम बहुत से लोग खदशात का शिकार होते हैं कि न जाने सरकारी पैकेज पे क्या फैसिलिटीज़ मिलेंगी और क्या नहीं मिलेंगी। इस साल का जो सरकारी पैकेज के ऊपर किया गया हज था, इट वाज फैबुलस। हमें अच्छी जगह पे अकोमोडेशंस मिली, हर तरफ होटल बेहतरीन मिले। दीगर मुतादिद बीमारियों के खदशात के पेश नज़र सऊदी हुकूमत ने जगह जगह मेडिकल कैंप्स लगाए हुए थे, डॉक्टर्स अवेलेबल थे, हर तरह की फैसिलिटी जो सऊदी हुकूमत दे सकती थी वो दी गई। इस बार मस्जिद निमरा आधी से ज्यादा खाली थी खुतबे के टाइम, क्योंकि हर साल होता ये था कि जो अनरजिस्टर्ड हाजी थे वो मस्जिद निमरा पर रात को ही आके वहाँ पे क़याम पजीर हो जाते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नियो प्लस। मैं हूँ बिलाल हैदर चट्ठा और आज की ये वीडियो 2025 के हज के बारे में, क्या शानदार हज और सऊदी हुकूमत की शानदार मेज़बानी पर ये एक छोटी सी तफसीली रिपोर्ट। 2025 का जो हज था, सऊदी हुकूमत ने निहायत कामयाबी और शान शौकत के साथ इसको मुकम्मल किया। इस साल सऊदी हुकूमत ने जिस उम्दगी और बेहतरीन इंतजामात के साथ दुनिया भर से आए हुए लाखों आज़मीन हज को हज की मेज़बानी की, वो काबिल तारीफ़ है। मैं ख़ुद इस हज पर मौजूद था और तमाम तर इंतजामात जो सऊदी हुकूमत ने किए थे, काबिल तारीफ़। छोटे मोटे मसाइल तो हमेशा होते हैं, ज़ाहिर है इतनी बड़ी गैदरिंग जब मिलियंस में हो तो थोड़े बहुत इश्यूज़ तो उसके अंदर होते हैं, लेकिन सऊदी हुकूमत के तमाम तर इंतज़ामात बेहतरीन थे। सरकारी पैकेज पे मैं गया हुआ था और हमेशा से, क्योंकि हम बहुत से लोग खदशात का शिकार होते हैं कि न जाने सरकारी पैकेज पे क्या फ़ैसिलिटीज़ मिलेंगी और क्या नहीं मिलेंगी। मैं भी इन्हीं खदशात का शिकार था। इसके बावजूद हिम्मत की, जबकि मेरे वालिद साहब भी साथ थे और वो व्हीलचेयर पे थे, मुझे उनको साथ हज भी करवाना था। इसके बावजूद मैंने हिम्मत की और सरकारी पैकेज के थ्रू ही हज के लिए गया। मुझे ये बहुत से लोगों ने कहा कि वहाँ पे बड़ा मुश्किल होती है सरकारी पैकेज पे, लेकिन इस साल का जो सरकारी पैकेज के ऊपर किया गया हज था, इट वाज फैबुलस। प्राइवेट वाले तमाम तर हाजियों के मकतब हमसे पीछे थे, हमें अच्छी जगह पे अकोमोडेशंस मिली, हर तरफ होटल बेहतरीन मिले और तमाम तर इंतज़ामात जो सऊदी हुकूमत ने किए थे बहुत ही अच्छे थे। सऊदी हुकूमत ने टेक्नोलॉजी का और डिजिटल सहूलियात का भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया। हमेशा एक मसला होता था सऊदी अरब के अंदर कि गैर रजिस्टर्ड हाजी जो आते थे वहाँ पे, जिसकी तादाद एक अंदाजे के मुताबिक 10 से 15 लाख, वो लोग जो कि रजिस्टर्ड नहीं होते थे वो हमेशा ज्वाइन किया करते थे हज पे, और उन लोगों की वजह से बहुत ज़्यादा रश होता था। कई हाजियों की शहादतें होती थी वहाँ पे और बहुत से मसाइल हाजियों को फ़ेस करने पड़ते थे। इस साल किसी किस्म का कोई मसला नहीं आया। रमी करते हुए, अराफात जाते हुए, मिना में किसी जगह पे भी कोई ऐसी प्रॉब्लम देखने में नज़र नहीं आई, क्योंकि सऊदी हुकूमत ने बेहतरीन इंतज़ामात किए हुए थे। उन्होंने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। हरमैन शरीफ फ़ैन में दाखिले और ख़रूज के लिए फेस रिकग्निशन कैमरा सिस्टम और तमाम तर टेक्नोलॉजी को यूज़ किया रश को कंट्रोल करने के लिए। सिक्योरिटी फुल प्रूफ सिक्योरिटी थी उनकी, और उन्होंने तमाम तर जो इंतज़ामात किए थे वो काबिल तारीफ़ थे। रिहाइश, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट, खुराक और हर चीज़ जो तमाम तर हाजियों की मेज़बानी में सऊदी हुकूमत ने इस बार एफ़र्ट्स की थी, बार बार दिल करता है उनकी तारीफ़ करने का। और स्पेशली फिर पाकिस्तान की तरफ से जो मावनीन गए हुए थे, मेरा मकतब वहाँ पे मकतब 106 था और इसके मावनीन जो थे उनकी मैं पिक्चर्स भी अपनी इसी वीडियो के अंदर चलाऊँगा। उन्होंने बेहतरीन अरेंजमेंट किया हुआ था। बहुत से चैलेंजेस फ़ेस करना पड़े उन्हें, और ज़ाहिर है इतने बड़ी गैदरिंग को जब आप कहीं पे अकोमोडेट करते हैं तो बहुत से इश्यूज़ अंदर आते हैं, लेकिन हमारे मावनीन ने बेहतरीन इंतज़ामात किए। पाकिस्तान की तरफ से उन्हें पिक किया गया था और उनकी भी मैं तारीफ़ करना चाहूँगा, क्योंकि जितने भी चैलेंजेस उनके सामने थे उन्होंने बड़े खुश असलूबी के साथ उन तमाम तर चैलेंजेस को फ़ेस किया और उनके हल निकाले और एंड तक हमारे साथ मौजूद रहे। किसी भी हाजी को, अपने ग्रुप के किसी भी हाजी को उन्होंने किसी भी किस्म की प्रॉब्लम नहीं आने दी, जिसमें जावेद साहब और उनके अलावा उनकी पूरी टीम, जावेद अकमल साहब थे, उनकी पूरी टीम थी, और उसके अलावा बाकी भी तमाम तर लोग थे जो जहाँ पे जिन्होंने तमाम तर हाजियों की और तमाम तर लोगों की वहाँ पे जो है मुआवनत की और उनका सबका साथ दिया और एंड तक किसी भी किस्म की प्रॉब्लम उन्हें नहीं आने दी। कोरोना और दीगर मुतादिद बीमारियों के खदशात के पेश नज़र सऊदी हुकूमत ने जगह जगह मेडिकल कैंप्स लगाए हुए थे, डॉक्टर्स अवेलेबल थे, हर तरह की फ़ैसिलिटी जो सऊदी हुकूमत दे सकती थी वो दी गई। इससे कबल 2024 का जो हज था उसमें हाजियों की शहादतें हुई थी, और इस बार हाजियों की
کسی ایشو کے علاوہ نیچرل ڈیتھ ہو جانا ایک نیچرل جو ہے وہ پروسیس ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. انسان دنیا میں آیا ہے تو اس دنیا سے جانا بھی ہے، اور اگر وہاں پہ سعودی عرب جیسے ملک کے اندر کسی کی موت ہو جاتی ہے جو کہ نیچرل ڈیتھ ہوتی ہے، تو وہ تو اس کے لیے بڑا جو ہے خوش قسمتی کا باعث بنتی ہے. لیکن کسی اسٹیمپیڈ سے یا کسی ایسی ناگہانی حادثے کی وجہ سے اموات ہونا، یہ بڑا ایک جو ہے تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. لیکن اس سال جو سعودی حکومت کے ارینجمنٹس تھے، چونکہ میں بینگ اے جرنلسٹ میں نے وہاں پہ سارا اس پروسیس میں ریسرچ بھی کی، تو سعودی حکومت نے اپنے فول پروف سیکیورٹی کے تھرو، یعنی اس سے پہلے مکہ کے اندر اور مکہ کے تمام تر عزیزیہ کی بلڈنگز اور مکہ کے ہوٹلز اور جو کچھ بھی تھا، وہاں پہ باقاعدہ چھاپے مار مار کر، باقاعدہ انہوں نے وہاں پہ ہر ایک ہوٹل میں گھس کے ایک ایک بیڈ کو چیک کیا، ایک ایک جگہ کو، اسپیس کو چیک کیا کہ کوئی ان رجسٹرڈ حاجی جس طرح ہر سال پہنچتے تھے اور وہ وہاں پہ اپنا حج کا فریضہ ادا کرتے تھے ان رجسٹرڈ ہونے کے باوجود، اس سال انہوں نے کسی ایک کو بھی انٹر نہیں ہونے دیا. لوکلز کے لیے وہاں پہ بڑی سخت انہوں نے جو ہے وہ ان کے مخالفے، یعنی جو چلان اگر کہا جائے یا جرمانے جو عائد کیے ہوئے تھے، وہ بڑے ہیوی جرمانے عائد کیے ہوئے تھے، اور ان کو سختی سے منع کیا گیا تھا کہ آپ نے مکہ کی حدود کے اندر حج کے دنوں کے اندر بالکل انٹر نہیں ہونا، اور انہوں نے انٹر ہونے بھی نہیں دیا. جس کی وجہ سے ہمارے وہاں پہ ٹیکسی والے جو بھائی، بہت سے پاکستانی یہاں سے بھاولپور اور بہت سے ایریے کے ٹیکسی والے حضرات جو کہ ان دنوں کے اندر لاکھوں روپے کمایا کرتے تھے، ان کو وہ کمائی تو نہیں مل سکی. لیکن یہ ایک اتنا اچھا اور پازیٹیو اقدام تھا کہ آنے والے تمام تر سال مجھے امید ہے کہ یہ 2025 کا حج ایکسپیریمنٹل حج تھا جو سعودی حکومت نے کیا، اور اتنے زبردست انتظامات کرنے کے بعد پہلی دفعہ ہسٹری میں ایسا ہوا ہے. اس سے قبل جب بھی کبھی حادثات ہوتے تھے، سعودی حکومت کوشش کرتی تھی، اور پھر 2-3 سال سختی رہنے کے بعد پھر دوبارہ معاملات وہیں کے وہیں پر آتے تھے. لیکن یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کسی ایک بھی ان رجسٹرڈ حاجی کو انٹر نہیں ہونے دیا گیا اس پورے پروسیس کے اندر. اور میں اس کو اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ جب عرفہ کے اندر گئے، وہاں پہ تو مسجد نمرہ میں لوگ نارملی وہاں پر جا نہیں سکتے. اس بار مسجد نمرہ آدھی سے زیادہ خالی تھی خطبے کے ٹائم پہ بھی. میں اپنے بہت سے دوسرے دوستوں کو اور وہاں پہ موجود حاجیوں کو بلاتا رہا، انہیں فون کرتا رہا کہ آپ مسجد نمرہ پہنچیں، وہاں پہ اسپیس خالی ہے. چونکہ ہر سال ہوتا یہ تھا کہ جو ان رجسٹرڈ حاجی تھے وہ مسجد نمرہ پر رات کو ہی آ کے وہاں پہ قیام پذیر ہو جاتے تھے. ان کے پاس عرفہ کے اندر کیمپس اویلیبل نہیں ہوتے تھے، تو وہ اپنی ساری رات مسجد نمرہ میں گزارتے تھے، خطبہ سنتے تھے، نماز پڑھتے تھے، اور پھر اس کے بعد وہاں سے آگے روانہ ہوتے تھے. بیکاز وہ رجسٹرڈ نہیں ہوتے تھے، انہوں نے مکتب کی فیس پے نہیں کی ہوتی تھی، ان کے پاس وہاں پہ کیمپس اویلیبل نہیں ہوتے تھے، جس کی وجہ سے باقی حاجیوں کو بہت دشواری کا سامنا کرنا پڑتا تھا. انہی تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سال بھی حاجیوں کو بہت سے خدشات تھے کہ گرمی بہت زیادہ ہے اور بڑی پرابلم جو ہے وہ ہوگی، وہاں پہ مسجد نمرہ پہنچا نہیں جائے گا. لیکن وہ تمام لوگ جو مسجد نمرہ پہنچ سکے، میں اپنے والد صاحب کو لے کر مسجد نمرہ پہنچا ان تمام چیلنجز کو ذہن میں رکھتے ہوئے. بٹ وین آئی وینٹ دیئر آئی واز سرپرائزڈ کہ مسجد نمرہ آدھی سے زیادہ خالی تھی. خطبے کے وقت تک مسجد نمرہ اندر سے تقریباً آدھی خالی تھی، اور اس میں انف اسپیس تھی. آئندہ فیوچر میں انشاءاللہ یہی اقدامات جب سعودی حکومت رکھے گی، اور مجھے امید ہے وہ اس کو آنے والے سالوں میں مزید بہتر کریں گے اور حاجیوں کے لیے مزید فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اس کو. میں ایک بار پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں سعودی حکومت کو، اور محمد بن سلمان صاحب، ان کا ویژن اور ان کے تمام تر کیے گئے پروٹوکولز، جو عازمین حج کے لیے انہوں نے تمام تر پروٹوکولز کیے، جو ارینجمنٹس کیے، دے ور ٹریمینڈس. بہت زبردست جو ہے یہ ایونٹ رہا میرا وہاں پہ، اور امید ہے میرے ساتھ جتنے بھی حاجی بھائی گئے تھے ان سب کے لیے یہ بڑی آسانیاں تھی وہاں پہ، اور آئندہ آنے والے تمام تر سالوں کے اندر بھی اسی طرح تمام تر حاجیوں کے لیے آسانیاں رہیں گی. لوگ بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں پرائیویٹ حج کی طرف. میں دوبارہ سے انہیں کہوں گا کہ اس بار جو فیسلٹیز گورنمنٹ پیکیج پہ ملی وہ پرائیویٹ والوں سے کئی سٹیپس کے اوپر پرائیویٹ والوں سے بھی بہتر تھیں. کئی جگہ پہ میرا مکتب، میرا ہوٹل پرائیویٹ والوں کا دور تھا، اور ہمارا گورنمنٹ پیکیج والوں کا حرم کے نزدیک تھا، مسجد نبوی کے بالکل نزدیک تھا. سو کوشش کریں کہ اگر آپ کو گورنمنٹ پیکیج ملتا ہے، بیکاز دیر از اے بگ ڈفرینس، اس پیسے کا بہت بڑا فرق ہے اس کے اندر، لیکن وہ تمام تر خدشات لوگوں کو جو گورنمنٹ پیکیج کے نظر آتے ہیں، اس میں ظاہر ہے پاکستان کی گورنمنٹ کا بھی بڑا کلیدی کردار تھا. جس طرح سے ہمیں وہاں پہ بفے کھانے ملے اور ہمیں ساری اکوموڈیشنز ملی ہیں، اس میں پاکستان کی گورنمنٹ نے بھی بڑا اپنا جو ہے وہ پازیٹیو کردار اس کے اندر ادا کیا. اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی اسی طرح سے ہماری حکومت اور سعودی حکومت بھی اسی طرح سے اس حج کو مزید آسان اور تمام تر مسلمانوں کے لیے اس ایک فرض کی ادائیگی کو مزید آسان سے آسان تر بنائیں گی. آپ سب کا بہت شکریہ.